کا جب نامی نامی آتا ہے اس میں گرامی آتا ہے شان والا نبی کہ رونق کائنات میرا پیغمبر ہے مرکز کائنات میرا پیغمبر ہے حسن کائنات میرا پیغمبر ہے محور کائنات میرا پیغمبر ہے وجود کائنات میرا مصطفیٰ ہے جانے جانے وفا میرا مصطفیٰ ہے آدمیت آدم میرا مصطفیٰ اولیت آدم میرا مصطفیٰ افضلیت آدم میرا مصطفیٰ حسینوں میں احسن میرا مصطفیٰ جمیلوں میں اجمل میرا مصطفیٰ کاملوں میں اکمل میرا مصطفیٰ فاہل فضل میں افضل میرا مصطفیٰ ارے کاملوں میں اکمل میرا مصطفیٰ حافظوں میں احفظ میرا مصطفیٰ عاملوں میں عمل میرا مصطفیٰ عالموں میں عالم میرا مصطفیٰ ارے جبادوں میں اجود میرا مصطفیٰ سب سے اعلیٰ و بالا میرا مصطفیٰ میرا موسیٰ پیغمبر جن کے صدقے میں نے کائنات کو سوارا یہ کائنات کو رنگ رنگ بخشی ہے کائنات کو رنگینیاں بخشی ہیں اس نبی کا نام جب سامنے آ